نماز میں قرآن پڑھنے کے متعلق، سورت وغیرہ ملانے کے متعلق، کون سی رکعت میں کیا ہے نہیں ہے، میں انشاءاللہ اس کو بتاؤں گا تفصیل سے، اور یہ بہت اہم ہے، ہو سکتا ہے آپ میں سے کوئی نہیں جانتا ہو، اس کے علم میں اضافہ ہو جائے، جاننا بھی چاہیے، یہ ضروری بھی ہے، اس لیے میں بتا رہا ہوں آپ کو۔ نماز میں وہ نمازیں جو فرض ہیں، جن کا پڑھنا ضروری ہے، فرض نمازیں، ان میں پہلی کی جو دو رکعت ہوگی، پہلی دو رکعت، اس میں آپ سورہ فاتحہ بھی پڑھیں گے اور کوئی سورہ وغیرہ، مکمل سورت ہو یا کوئی آیت وغیرہ، اس کو بھی ملائیں گے پہلی دو رکعت میں۔ اس کے بعد دو رکعت کے بعد اگر تین رکعت والی نماز آپ پڑھ رہے ہیں تو دو رکعت میں تو ملائے ہے، جو آخری رکعت تیسری رکعت ہے اس میں صرف اور صرف سورہ فاتحہ پڑھیں گے، کوئی سورہ وغیرہ نہیں ملائیں گے۔ ایسے ہی اگر چار رکعت والی نماز ہے، فرض نماز، یہ بھی یاد رکھنا، چار رکعت والی فرض نماز ہے، پہلی دو رکعت میں سورہ فاتحہ بھی پڑھیں گے اور سورہ بھی ملائیں گے، اور آخر کی جو دو رکعت ہوگی اس میں صرف اور صرف سورہ فاتحہ پڑھیں گے، کوئی سورہ وغیرہ نہیں ملائیں گے۔ یہ جو فرض نماز کے بارے میں رہا، فرض نماز کے علاوہ جتنی نمازیں ہیں، چاہے وہ سنت نماز ہو، چاہے وہ جو ہے نفل نماز ہو، یا اشراق ہو، تہجد ہو، یا اس کے علاوہ جتنی بھی نمازیں ہیں، واجب نماز، وتر کی نماز، نماز وتر ہے، جتنی نمازیں ہیں، تمام نمازوں کے لیے حکم یہی ہے جو ابھی آپ کو بتاؤں گا۔ فرض نماز کا حکم الگ، وہ آپ کو بتا دیا۔ فرض نماز کے علاوہ جتنی نمازیں ہیں، ان میں ہر رکعت میں، ہر رکعت میں سورہ فاتحہ بھی پڑھیں گے اور کوئی سورہ وغیرہ بھی ملائیں گے، یہ ضروری ہے، ہر رکعت میں، تیسری رکعت میں بھی، چوتھی رکعت میں بھی۔ یہ اہم مسئلہ ہے قراءت کے متعلق، نماز میں قراءت کرنے کے بارے میں بہت اہم تھا۔ کچھ حضرات جانتے ہیں اور نہیں ہوں گے، جن کو جانتے ہیں ٹھیک ہے، جو جانتے نہیں ہیں، جو اگر وہ جانتے بھی ہیں تو ان کو کنفرم ہو گیا کہ ہاں یہ مسئلہ ہم جو عمل کر رہے ہیں صحیح ہے، اور جو جانتے ہیں ان کے علم میں اضافہ ہو گیا، اسی لیے جو ہے یہ مسئلہ آپ تک پہنچایا گیا ہے۔ اللہ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ صحیح سمجھ عطا فرمائے، نہ سمجھ پائیں رابطہ کریں، مسئلے مسائل کے بارے میں بہت ہی جو ہے سوچ سمجھ کے اپنانا چاہیے، اسی لیے علماء سے رابطہ کریں، نمبر وغیرہ سب دیا ہوا ہے، رابطہ کریں، پوچھیں، واٹس ایپ پہ پوچھیں، کمنٹس میں پوچھیں، انشاءاللہ حتی الامکان آپ کے سوالوں کے جوابات دیے جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ ہم تمام کو شریعت کا پابند بنائے، آمین یا رب العالمین۔ MARB دینی معلومات چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی والے نشان کو ضرور دبائیں تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں، اور ہماری ہر ویڈیو آپ اپنے چینل میں ڈال سکتے ہیں۔ نیز ہمارے ساتھ واٹس ایپ پر جڑنے کے لیے آپ اپنا نام اور مکمل ایڈریس کے ساتھ ایڈ لکھ کر میرے واٹس ایپ نمبر 8908939343 کو میسج کریں۔